السلام علیکم، گڈ مارننگ پاکستان، ٹک ٹاک آ لو سارے بہن بھراؤ، کیسے ہو سارے؟ تو دیکھ لو جی، پلیٹیں سج گئیں، پانڈے لگ گئے، سب کو دیکھ کے پتہ لگ گیا ہوگا تیاریوں سے کہ یہاں پہ ہو رہی ہیں ناشتوں کی تیاریاں۔ تو یہ ہے جی مزیدار سا میٹھا میٹھا حلوہ، وہ تھے چھولے جو میں نے آپ کو پہلے دکھا دیے، اور یہ ہے جی اچاروں والا پیاز، مزیدار سا کٹ چٹ پٹا ٹیسٹی، اور ساتھ میں ہے ہماری مزیدار سی پوریاں، بہت ہی ٹیسٹی، بڑا مزیدار یہ ناشتہ ہے۔ جب کبھی چانس مل جائے نا باہر سے ناشتہ کرنے کو، تو ہمارا تو دل کہتا ہے کہ ہم پوریاں چھولے ہی کھائیں، کیونکہ نان وان ہم سپنے سے تو کوئی نہیں کھایا جاتا ہے۔ تو کون کون ہے ایسا یہاں پر جو پوریاں چھولے کھاتا ہے؟ ویسے مجھے سمجھ نہیں آتی یار، تاکہ یہ پوریوں کو حلوہ پوری کیوں کہا جاتا ہے؟ کھائی تو بیچاری چھولوں سے آ جاتی ہیں، حلوہ بیچارہ فضول میں بدنام ہے۔ آپ لوگوں میں سے کسی کو اس کی سائنس پتہ ہو تو مجھے ضرور بتانا، تاکہ میری جنرل نالجوں میں اضافے ہو جائیں۔ تو تیاریاں دیکھ کے آپ کو پتہ لگ گیا کہ کھانے پینے کے مراحل کی طرف ہم لوگ بھاگم بھاگ پہنچ رہے ہیں۔ ٹیسٹی سا ناشتہ جو ہے پلیٹوں شلٹوں میں سج گیا ہے۔ تو چلے جی، ہماری لگ گئی ہیں پلیٹیں شلٹیں، ریڈی ہو گئی ہیں، یہ دیکھیں پلیٹیں شلٹیں بن گئی ہیں۔ تو ہم کرتے ہیں ناشتہ، تسی رکھیو اپنا خیال، اللہ حافظ۔